ساتھ گرامی ایک نہ ایک بھاگ کا کہ چند اشعار پڑھ کے اپنی جگہ جگہ لیتا ہوں بطور خاص حاضر کرتا ہوں اگر اگر اشعار کے ساتھ ساتھ اس نعت پاک کا انداز اچھا لگے تو دعائیں دینا بطور خاص حاضر کرتا ہوں سنے گا اے رب نے سرکار دعا لمسا بنایا ہی نہیں نا بات رب نے سرکار دعا لمسا بنایا ہی نہیں رب نے سرکار دست قدرت کے شہکار رسول عربی گلشن تحریر کی مہکار رسول عربی آپ کے جیسا جہاں میں کوئی آیا ہی نہیں صاحب پیغمبر صاحب آخری بند حاضر کرتا ہوں اس کے بعد اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کہ زلف زلف واللیل ہے تو واضح چہرہ ان کا آپ جب تک بول دیجیے سبحان اللہ کہ زلف واللیل ہے تو واضح چہرہ کرے اس کے پاس زلمت تمام کہ اے حلیمہ تیرے اس مدی کا ستارہ چمکتا بند جی کی ہدایت دیجیے مچل کے میں پلکوں سے شروع گزارے مدینہ اور یہ ہے یہی آرزو ہے یہی ہے تمنا میں پلکوں سے شروع گزارے مدینہ موبائل نمبر بڑے مدی کا ستارہ چمکا گوشا گوشا ہے تیرے گھر کا بھی مہکا مہکا اے حلیمہ تیرے تسے مدی کا ستارہ چمکا گوشا گوشا ہے تیرے گھر کا بھی مہکا جیسا
اجازت ہے آخر جو آخر جو رشکاری چلا دو جی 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 کہ وحدت کا پیغام نہ مٹنے والا وحدت کا پیغام مٹنے والا ہے حق تو دور یہ نام نہ مٹنے والا ہے وحدت کا پیغام نہ مٹنے والا ہے حق تو دور یہ نام نہ مٹنے والا ہے اپنے مالک کا میں نام لے کے اپنے مالک کا میں نام لے کر اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہا ہوں اپنے مالک
کو حاجی بناتے تو مولا اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی گنتی کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ